हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। आज आपका दिन है, आपने कॉल करनी है। एक हंगामा खेज़ हफ़्ता था ये जो अब अपने अख्तिताम को पहुँच रहा है। ज़ाहिर है पानामा तहकीकात अब सुप्रीम कोर्ट पे पहुँच चुकी हैं। पीर के रोज़ ये भी फ़ैसला हो जाएगा कि कमीशन बनेगा, उसके खद ख़ाल क्या होंगे। साथ ही साथ और भी बहुत चीज़ें हैं। डॉक्टर भी खेल सकते हैं अगर आप चाहें। आपकी कॉल्स जो है वो भी आ सकती हैं। और पहली कॉल आ गई है, जनाब बिलाल कुरैशी साहब हमारे साथ हैं कराची से। पहले उनसे बात कर लेते हैं। जी भाई। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बिलाल साहब। अच्छा, मैं आप लोगों का प्रोग्राम हमेशा शौक से ही देखता हूँ। इन्फॉर्मेशन हमेशा ही इजाफा होता है, तो बहुत मेरे ख्याल से मेरा सेकंड कॉल है ये। जी बताइए। अच्छा, मेरा आपसे सवाल इस हवाले से ये रहेगा कि किस स्टेज पे जाके हम ये एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि कोई मेच्योरिटी हम देखेंगे अपने सिस्टम में भी, अपने पॉलिटिकल एक्टर्स में भी, और जो नॉन पॉलिटिकल एक्टर्स हैं लेकिन स्टेट एक्टर्स हैं, इनसे किसी स्टेज पे जाके हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मेजोरिटी के लेवल की बातें होंगी और हम दुनिया में अपनी जगहंसाई का सबब खुद ही नहीं बनेंगे। बस ये आज मेरा सवाल है। जी बिलाल साहब, बहुत ज़बरदस्त सवाल है। आप शुरू। मैं जवाब दे देता हूँ। इसका जवाब है, दिल की बस्ती खेल नहीं है, बसते बसते बस्ती है। ठीक है। मैं देखें, मेरे ख्याल एक मौका था। हाँ। अगर कुछ पॉलिटिकल मैच्योरिटी हमें सामने नज़र आ जाती है, और वो ये कि अगर ये पैनामा का इशू सुप्रीम कोर्ट तक जाने से पहले अगर पार्लियामेंट कर लेती तो ये एक मैच्योरिटी की तरफ एक कदम होता। मेरा ख्याल है लेकिन कोर्ट का बीच में आना और फरीकैन का कोर्ट को मानना भी मैच्योरिटी की तरफ एक कदम तो चले है, लेकिन वो एक ज़्यादा बड़ा कदम होता। चलें, इमरान साहब हैं कराची से। जी भाई इमरान। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। तीनों को बहुत बहुत। तो सर मेरे दो सवाल हैं। जी बताइए। एक तो सर ये कि पिछले दिनों ये मजलिस के ऊपर जो फायरिंग हुई थी उसका कंडेम करना था, और एक आज जो हुई है कराची के अंदर, मैं उसका बहुत अफसोस हुआ कि कोई भी मारा जाए सर, है तो हमारे पाकिस्तानी भाई सब। अच्छा सर, दूसरी बात ये सर कि ये ऑपरेशन हो रहा था, अगर ये ऑपरेशन सही स्थिति में चलता तो शायद कुछ बेहतरी आ सकती थी। कराची में आपने खौफ कायम कर दिया, एक पार्टी के आपने 4 टुकड़े कर दिए। पता नहीं सर ये ऑपरेशन सर बंद होगा भी नहीं, हमें नजर नहीं आता, क्योंकि कुछ लोगों के माली मफादात वाबस्ता हो चुके हैं ऑपरेशन से। थैंक यू सो मच साहब। ये इसमें राय भी है और सवाल भी है, तो हम पहले सवाल निकाल लेते हैं इसमें से। ऑपरेशन की जहाँ तक बात है तो मेरे भाई, ज़ाहिर है उसी ऑपरेशन की वजह से इस शहर में थोड़ी बहुत स्टेबिलिटी आई है, बल्कि खासी स्टेबिलिटी आई है। और ये ऑपरेशन फ़िलहाल तो लगता नहीं है कि ये रुकेगा, ये जारी रहेगा। और उसके अलावा जो है ज़ाहिर है इसमें पूरी रियासत का ये मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला है कि ऑपरेशन जारी रहना चाहिए। इसके साथ साथ मतलब जहाँ तक वो पार्टी के 4 टुकड़े करने की बात है, तो अब देखें हकीकी का तो कोई इम्पैक्ट नहीं बना, पीएसपी का भी कोई ख़ास इम्पैक्ट नहीं बना। जो मेजर स्प्लिट किया है वो रियासत ने तो नहीं किया, वो तो मेरे ख्याल मुत्तहिदा के लंदन के सरबराह ने खुद ही अपनी पार्टी को तकसीम किया है, और वो कोई चॉइस ऑप्शन नहीं। अब क्योंकि शेर की बात निकल चली है तो मैं भी ये एक शेर कह दूँ कि इसका जवाब के 4 टुकड़े हो गए कि कुछ शहर थे लोग जालिम सन, कुछ सानू एक दिल के टुकड़े 1000 हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहाँ। नहीं सर, 1000 नहीं हुए, 4 ही हुए फिलहाल। जनाब आमिर इकबाल साहब हैं कराची से। जी आमिर भाई। अस्सलाम वालेकुम पूरे पैनल को। मेरा बहुत बेहतरीन लगता है मुझे आपका प्रोग्राम भी और चैनल भी। शुक्रिया भाई। सर बस एक छोटा सा सवाल है, पिछले कॉलर से ये थोड़ा सा लिंक है, वो इत्तेफाक से ये खबर मेरी नजर से गुजरी थी। अब आप क्या समझते हैं उस पर प्लीज थोड़ा सा कमेंट कर दीजिएगा कि ये ऑपरेशन कराची ऑपरेशन दोबारा 0 से स्टार्ट होगा, तो सर ये सिर्फ कराची का ऑपरेशन के अलावा कोई तरक्याती पैकेज हो, ट्रांसपोर्ट के मसले हो, ऐसा कुछ सुनने में नहीं आता। रोजगार के हवाले से कुछ हो, सिर्फ अमनो अमान, चलो वो आज खराब होगा मानता हूँ मैं, लेकिन सब बाकी है, पानी है, बल्दियाती काम है, कचरा है, ट्रांसपोर्ट है। यकीन करें बस में हम जाते हैं, हम ये दुआ करते हैं कि हमें खड़े होने की जगह मिल जाए। सही कह रहे हैं, बिल्कुल। ये मैं एक आम शहरी से बात कर रहा हूँ, प्लीज कमेंट कीजिए। जी सर, आप क्या समझते हैं? सही कह रहे हैं, मेरे ख्याल में इसमें कोई वो तो नहीं आवाज है में गूंज कि नहीं। वो ये कह रहे थे कि ऑपरेशन अपनी जगह, लेकिन कराची के जो मसले मसाइल हैं उन पर बात कर रहे थे। यहाँ पे भी बहुत वो ये कह रहे थे कि कचरा भी है और सारा कुछ है, तो ये मतलब वो कह रहे हैं कि ठीक है आपने लॉ एंड ऑर्डर तो वो कर दिया, अब तरक्याती काम जो है वो कब होंगे?
یہ تو بہت اب جہاں تک یہ جو مطلب جو گلی کچے کے مسائل ہیں تو جب تک آپ کی لوکل گورنمنٹ کو آپ امپاور نہیں کریں گے تو میں نہیں خیال کہ یہ کبھی بھی حل ہو یار اس لوکل گورنمنٹ کا یہ حال ہے کہ اس کے جو ملازمین ہیں ان کو تنخواہوں کے دینے کے پیسے نہیں ہیں اور ان کے خاصے نہیں، اس کا علاج تو انہوں نے ڈھونڈ لیا ہے، لوکل گورنمنٹ نے تنخواہوں کے پیسے نکالنے کا جو واجب الادا ہیں کروڑوں روپے مختلف سرکاری اداروں پہ، اب وہ کیا کرتے ہیں جا کے تالا لگا دیتے ہیں، بھائی صاحب یہ فٹ پاتھ اب استعمال نہیں کر سکتے، آپ گیٹ سے باہر نہیں نکل سکتے، ہماری سڑک ہے، پہلے ٹیکس جمع کرائیں اس کے بعد. تو اس طرح انہوں نے بہت ساری ریکوری شروع کر دی. اچھا ایسا؟ ہاں ایسا بھی. تو ایک اور کالر ہے جناب ہمارے ساتھ، فیضان کراچی سے. جی فیضان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو سوال تو میرا یہ تھا کہ بار بار جو عمران خان صاحب ایک کتنا ہائپ کریٹ کرتے ہیں کہ عوام آ رہی ہے اور عوام آ رہی ہے اور عوام آ رہی ہے، نہ عوام آتی ہے نہ کچھ ہوتا ہے، اور آخرکار سب کچھ ہمیشہ کی طرح وہ سب کو گھر بھیج دیتے ہیں اور شکریہ ادا کرتے ہیں. اور تو پھر وہ کیا کریں؟ مطلب ہاں تھوڑا سا آپ اس پہ روشنی ڈالیں گے کہ یا تو کیا اپنے پوائنٹ پہ سٹینڈ کریں. تو اوکے. پھر جب انہوں نے کال آؤٹ کرا تو سٹینڈ کریں. پبلک نہ پہنچنا وہ پبلک کی اوپینین ہے. بالکل. جب پبلک نکل کے ووٹ کر سکتی ہے، ان کو کراچی جیسے شہر میں جب ان کو 10 لاکھ ووٹ پڑ سکتا ہے تو وہ پلٹ کے نہیں آتے. پھر بلدیات میں وہ جماعت اسلامی اور دوسری جماعتوں سے اتحاد کرتے ہیں تو ان کو شکست کا سامنا ہوتا ہے. لیکن جب وہ سٹینڈ نہیں کریں گے نا اپنی کسی چیز پہ تو عوام بھی ان کے ساتھ کبھی سٹینڈ نہیں کرے گی. یہ بالکل آپ کا ایک پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ ہے، لیکن انہوں نے اپنا دھرنا اس بات پہ کال آف کیا کہ کیونکہ بات سپریم کورٹ میں چلی گئی ہے، اب سپریم کورٹ جو ہے انہوں نے اس معاملے کو ہاتھ میں لے لیا، کمیشن بھی بنے گا. تو عمران خان صاحب کا یہ خیال ہے کہ اب اس پریشر کی جو لوگوں کو سڑک پہ لانے کی ضرورت نہیں ہے. کیس کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس کے بعد کی بات دیکھی جائے گی، کیونکہ اب الیکشنز آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے جو ہے نزدیک آتے ہی جا رہے ہیں. محمد سمیع صاحب ہیں کراچی سے. جی بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میں 2 سوال ہیں میرے. جی سر یہ عمران خان صاحب نے 2013 کے الیکشن کے بعد انتخابات میں دھاندلی کا الزام لگایا. جی. لیکن سر 3.5 سال گزرنے کے بعد بھی وہ انتخابی اصطلاحات کچھ بھی نہیں کروا سکے اور نہ انہوں نے کوشش کری. تو اب جب نئے الیکشن آئیں گے 1.5 سال بعد تو وہ عوام کے پاس کس منہ سے جائیں گے؟ کیا اسی پرانے ہی نظام کے تحت الیکشن لڑیں گے تو کیا فائدہ ہوا ہوگا؟ پھر وہ دوبارہ الزام لگانا شروع کر دیں گے. اس سے بہتر یہ تھا کہ وہ الزام نہ لگاتے. سمیع صاحب ایک کریکشن کر دوں، یہ صرف عمران خان صاحب نے نہیں کہا تھا کہ الیکٹورل ریفارمز ہوں گے، یہ پیپلز پارٹی نے بھی کہا تھا، یہ نون لیگ نے بھی کہا تھا، یہ اے این پی نے بھی کہا تھا، سب نے پارلیمنٹ میں یہ کہا تھا. تو یہ تمام جماعتوں کے اوپر اتنا ہی برڈن ہے. مگر باقی جماعتیں چونکہ ڈھیلی ہیں ہر معاملے میں، لہٰذا یہ کہ عمران یہ سب بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے. 2018 کے الیکشن سے پہلے اگر اتنی ہی پھرتیاں عمران خان اس کام کے لیے بھی دکھا دیں تو اس سے بھلا ہو سکتا ہے. ہمارا ایک اختلاف تو بہرحال ہے کیونکہ آپ نہیں جاتے سپریم کورٹ. میرا سوال یہ ہے کہ مطلب سپریم کورٹ چھوڑ دیں، جہاں تک دھاندلی کی بات ہوئی، دیکھیں ہم سب مانتے ہیں کہ الیکٹورل ریفارمز کی اشد ضرورت ہے پاکستان میں. میں یہ جاننا چاہوں گا، اس پر ہمیں بھی ریسرچ کرنی چاہیے کہ کتنے پارٹیز یا کتنے پرائیویٹ ممبرز نے کوئی کمپریہنسو الیکٹورل ریفارمز بل پیش کیا. اچھا نہیں کیا ٹھیک ہے، ہوپ لیس ہے، سب ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ایک دھرنا عمران خان اگر الیکٹورل ریفارمز کے لیے کر دیتے تو اس سے بہت کچھ بہتر ہو سکتا تھا. ہو سکتا ہے وہ کر دیں الیکشن سے پہلے. اگر دھرنا ہی کرنا ہے تو اس بات کے لیے کر دیں نا. طاہر عالم صاحب ہیں گجرانوالہ سے، ان کی بھی بات سن لیتے ہیں. جی بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. آپ بتائیے. ہاں جی بشیر صاحب، میرا یہ ایک سوال ہے، سمجھ لیں آپ سے ہے یا گورنمنٹ سے ہے یا کس سے ہے، کہ یہ 144 لگنے کے باوجود اسلام آباد میں اتنا بڑا یہ کانفرنس ہوئی مولانا مولویوں وغیرہ کی، اگلے دن ہی کراچی میں حملہ ہو گیا. تو یہ سوال ہے، یہ کس سے ہم نے لینا ہے اس کا جواب؟ دیکھیے میرا بہت اچھا سوال ہے، بالکل آپ کا ریلیونٹ سوال ہے، اور یہی سوال ہم نے بھی اٹھایا تھا، اور ظاہر ہے اس کی ذمہ دار حکومت ہے. پاکستان کے تمام شہری برابر ہیں لیکن کچھ تھوڑے سے زیادہ برابر ہیں. دیکھیں بیسٹ پارٹ کیا ہے کہ حکومت یا چودھری نثار کا اس پہ کیا جسٹیفیکیشن تھی کہ جی انہوں نے تو پرمیشن دی تھی اور ہم نے پرمیشن دے دی. حالانکہ یہ کلعدم تنظیم ہے. کلعدم تنظیم ہے. کلعدم تنظیم نے شیڈیول 4 میں ہے. کلعدم تنظیم نے
परमिशन ली, कलदम तंजीम के हुकूक नहीं होते, उनको कलदम तंजीम को वो सांस ना ले, वो एक्टिविटी ना करे, वो पाकिस्तान के शहरी नहीं है उसमें, मतलब क्या चाह रहे हैं आप? कलदम हो गई है तो गायब ही हो जाए। जमातों के लिए भी तो होना चाहिए ना। कलदम का ये मतलब थोड़ी है, चौधरी निसार अली बिल्कुल सही कह रहे हैं। कलदम अपनी जगह, इजाजत अपनी जगह, आपको कोई एतराज? अब नहीं है। थैंक यू। एक और कॉलर है हमारे साथ, आमिर इस्लामाबाद से। जी आमिर भाई। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर मैंने एक क्वेश्चन ये करना था कि ये जब जो ये केस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में ये पनामा लीग से, अब मुझे ये समझ नहीं आ रही, देखें ये जो दोनों वकील हैं पीटीआई का और नून लीग का भी, ये दोनों एक ही चैम्बर में बैठते हैं, मतलब समझ से बाहर है कि ये क्या मतलब दोनों एक ही चैम्बर में बैठते हैं और ये कैसे इसको इस धोखे में ना आए अमर साहब। मेरे ख्याल में पुलिस वाला और वकील ना किसी का दोस्त होता है, ना इनकी दुश्मनी अच्छी है, ना दोस्ती अच्छी होती है। शुक्र किया, क्योंकि मैं एक और मिसाल देने वाला था लेकिन ये नहीं दो तो बेहतर है ना। हाँ यहाँ पे बस स्टॉप। अच्छा राजकुमार साहब हैं कराची से, उनकी बात सुन लेते हैं। नहीं फौज नहीं थी लेकिन बहरहाल राजकुमार साहब फरमाइए। वालेकुम सलाम। सर मेरा आप तीनों से एक सवाल है कि आप पाकिस्तान में स्टेट रिलीजन को कैसे देखते हैं? स्टेट रिलीजन कैसे देखते हैं? मतलब थोड़ा सा वाज़ेह कीजिएगा। जो रियासत का मजहब है। हाँ तो क्या है उसे? क्योंकि इस वक्त जैसे पाकिस्तान में जितनी भी इंतहा पसंदी है उसमें तो मुझे नजर आता है कि स्टेट रिलीजन की वजह से है। ओके हाँ तो आप लोग कैसे समझते हैं कि ये होना चाहिए नहीं होना चाहिए? ये एक लंबी डिबेट है। देखिए मेरे भाई, ये तो जाहिर है अब आइन का हिस्सा है ना, और जाहिर है आइन जिन्होंने भी बनाया उन्होंने सोच समझ के एक चीज़ बनाई। इस्लाम जो है ज़ाहिर है मज़हब और कोड ऑफ कंडक्ट है, उसके नीचे अगर आकर के हम फ़िरका वारियत में उलझते हैं, उसमें एक दूसरे को डिफरेंसेस करते हैं या माइनॉरिटीज़ को फॉर दैट मैटर अगर टारगेट करते हैं, दुनिया के कई ममालिक हैं जहाँ रियासत सेकुलर है और दुनिया के कई ममालिक हैं जहाँ स्टेट रिलीजन भी है। ठीक है, मसला ये नहीं है कि स्टेट रिलीजन है या नहीं, मसला ये है कि क्या रियासत की नज़र में तमाम शहरी बराबर हैं, क्या रियासत की रिट हर शोबे में है, उससे तय होता है कि रियासत कितनी वायबल और इफेक्टिव है। मजहब हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, ये कागजी कार्रवाइयाँ, इनसे कोई फर्क नहीं पड़ता। आतिफ साहब हैं कराची से। जी भाई। अस्सलाम सर। पहले तो मैं आपकी तारीफ करूंगा, बड़ा अच्छा और डिफरेंट प्रोग्राम है आपका, शुक्रिया। दूसरी सर मेरी एक रिक्वेस्ट भी है और आपसे एक क्वेश्चन भी है। वो ये है कि सर कराची का तो इस वक्त कोई लगता है फेस ही नहीं रहा, कोई कराची की कोई सुन ही नहीं सकता। मेरी सिर्फ ये रिक्वेस्ट है आपसे कि आप बात करें सर जरा कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान IH चुन्नीगढ़ रोड फाइनेंशियल हब है पाकिस्तान का, ये सारी चीज कैसे यहाँ से मूव होकर जा रही है दूसरी शहरों में, और कराची स्टॉक एक्सचेंज को पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है, LS लंदन स्टॉक एक्सचेंज है, कोई अपनी सिटी से, तो काइंडली आप प्लीज इस पे जरूर बात करें। मेरे भाई एक तो देखें कराची स्टॉक एक्सचेंज तो कहीं नहीं जा रही, वो ज़ाहिर है कराची में ही रहेगी। अगर आपका इशारा स्टेट बैंक की मूव होने की तरफ है तो अभी भी उसमें कंट्रोवर्सी है। आतिफ साहब और आतिफ साहब एक और मशवरा है, गुलाम अब्बास साहब उर्दू के एक मशहूर नसर निगार हैं, अफसाना निगार हैं, उनका एक अफसाना है आनंदी, वो ज़रूर पढ़ लीजिएगा आज रात, तो आपको सारा इशू समझ में आ जाएगा। ब्रेक का भी फ़ोन आया, तो ब्रेक साहब हम आते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। कॉल इन डे है। समीउल्लाह साहब ने पेशावर से कॉल किया है। जी समी भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप लोग? ठीक ठाक है? अल्लाह का बस सर आपसे आप सुनाए। अच्छा मेरे 3 सवाल है, आखिरी सवाल जरा हट के है। जी जी। पहला सवाल ये कि बर्डन ऑफ प्रूफ जो है वो इस पनामा लीक्स के केस में किस पे आएगा आपके ख्याल में? ओके, पहला सवाल। और दूसरा सवाल ये है कि नवाज शरीफ जो है वो मतलब इस केस में जब अगर गिल्टी प्रूफ हो जाए पनामा लीक्स केस में, तो उसके लिए तो सियासी मौत भी है, माशी मौत भी है, तो वो इसके लिए तो अगर मतलब मार्शल लॉ भी लगवाना चाहे तो वो भी इससे भी कर गुजरे। ओके, और तीसरा सवाल। और तीसरा सवाल जो जरा हट के है कि पहले मुझे आपका प्रोग्राम ऐसे लगता था कि आप लोग बहुत एंटी PTI या एंटी इमरान खान, और अब लगता है आप बहुत न्यूट्रल या प्रो इमरान खान हो गए, इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? मेरे भाई हाँ, अच्छा कि आपने सवाल पूछ लिया। लेट्स स्टार्ट ऑफ। हमेशा जो है लीगल अगर आप कानूनी उस तौर पर पूछे तो बर्डन ऑफ प्रूफ जो है वो उसके ऊपर होता है जो इल्ज़ाम लगाता है।
ظاہر ہے یہاں الزام PTI اور دیگر جماعتوں نے لگایا ہے, انہوں نے پٹیشنز بھی فائل کی ہیں. اب برڈن آف پروف بھی پرووائڈ کرنا انہی کی ذمہ داری ہے, آلدو کمیشن اٹ سیلف ول آسک فار اپنے جو ایویڈنس منگانے کا مجاز ہوگا. تو ظاہر ہے نواز شریف صاحب تو نہیں ہوں گے, جنہوں نے الزام لگایا ہے, اور جو کمیشن بنے گا وہ برڈن آف پروف کو وہ کرے گا. اور دوسری بات آپ کی ہائپوتھیٹیکل ہے کہ جناب اگر ان کو سزا ہو گئی, جب ظاہر ہے سزا ہو گئی تو وہ نااہل ہو جائیں گے, نااہل ہو گئے تو ظاہر ہے پھر. اور تیسرا سوال یہ کہ ہم اینٹی PTI لگتے تھے, اب ذرا پرو ہو گئے. تو میرے بھائی ہم صحافی ہیں, ہم فیکٹس کے ساتھ بات کرتے ہیں. اب وہ چاہے اینٹی PTI ہو, وہ اینٹی PMLN ہو, اینٹی PPP ہو, اینٹی جو بھی ہو, ہر صحافی کے بارے میں یہ امپریشن کریٹ کر دینا کہ وہ کسی کے خلاف ہے یا کسی کے, ہم صرف اس کے خلاف ہیں جس کے خلاف ہمارے پاس فیکٹس. ہماری تعریف کر دی کہ کبھی ہم اینٹی PTI پرو, ظاہر ہے کہ ہمارا کوئی ایجنڈا نہیں ہے, جو بات سامنے ہے اس پہ ہم تبصرہ کرتے ہیں. کوشش ہوتی ہے کہ ہم پرو پرنسپلز ہوں. جہاں تک یہ ممکن ہے بندہ کوشش کرتا ہے, غلطیاں سب سے ہوتی ہیں, انالیسس بھی غلط ہو جاتے ہیں, لیکن کوشش یہ. طالب فاروقی صاحب ہیں کراچی سے. جی طالب بھائی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. اچھا 3 باتیں ہیں جی. 2 باتیں تو پہلے تعریف کرنی ہے. ایک تو آپ کا پروگرام دوسرے تمام پروگراموں سے ہٹ کر ہے, یہ سب لوگ آپ سے کہتے ہیں. دوسری بات, جس طرح کے آپ لوگ کلر پہنتے ہیں تو یاد آ جاتا ہے کسی کا شعر کے پھول ہیں صحرا میں یا پریا قطار اندر قطار, اودے اودے نیلے نیلے پیلے پیلے پیراہن. اچھا سر, ایک جو برائی ہے آپ کے پروگرام کی وہ یہ ہے کہ جی آپ کے پروگرام کی وجہ سے اب ہم جلدی سو نہیں پاتے. ہم بھی نہیں سو پاتے, آپ یقین کریں. نہیں, آپ لوگ تو ویسے ہی دیر تک جانے والے جاگنے والے. آپ کو ویسے ایسے کیسے پتا ہے یار؟ آپ وہی تو نہیں ہے جو میں فون ٹیپ کر رہے ہوتے ہیں. نہیں سر, آپ اس میں سر یہ ہے کہ ذرا دیکھیے گا اس چیز کو کہ اگر پروگرام 1 گھنٹہ پیچھے ہو سکے. اور آپ کے میں اب جو میں کمنٹ چاہ رہا ہوں ایک چیز پہ وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے ابھی KPK کے خلاف کوئی وہ موومنٹ یا کسی طرح کا کوئی وہ شاید بل جمع کرایا ہے. تو بات یہ ہے کہ تجھ پڑھائی کیا پڑھی تو اپنی نبیڑ, کیا وہ اس وقت اس پوزیشن میں ہیں کہ اس طرح کے سارے کاموں میں کوئی کسی قسم کا حصہ لے سکے؟ اس پہ آپ کی کامنٹس چاہیے. دیکھیے وہ انہوں نے بہرحال ان کو حق ہے ایک جماعت کے پارلیمانی لیڈر کی حیثیت سے کہ اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ چونکہ سیاسی جماعتیں بھی ظاہر ہے کہ وہ بازار میں بیٹھی ہیں, سیاست کے کوئی چھاپا لگا کے بیٹھا ہے, کوئی دکان کھول کے بیٹھا ہے, کسی نے کھوکا کھولا ہوا ہے, دھندا تو کسی طور چلنا ہے نا, گرمی تو بازار میں رہنی ہے, تو کچھ نہ کچھ تو جیسے ہمیں کرنا پڑتا ہے سیاسی جماعتوں کو بھی کرنا پڑتا ہے. ایک چیز اگر کہہ دوں, میں بھی ایک چیز کہوں, ہاں آپ بھی کہہ دیا, میں تو سر ہر جماعت کہے ظالمہ میرا کھوکا چلا دے, تو بس یہی ہے. جیسے مجھے اسکول یاد آتا ہے, کیونکہ اسکول میں ٹیچر ایک سوال پوچھتی ہے تو جو فرنٹ رو میں بچے ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ جواب آتا ہے, تو وہ کہتے ہیں نا, لیکن جب 10-12 ہاتھ اوپر ہٹ جائے تو بیک بینچ سے بھی آپ ایک ہاتھ اٹھا دیتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ آپ سے پوچھا تو نہیں جائے گا, لیکن رجسٹر کرانا ہے کہ جی میں بھی ہوں, میں بھی جانتا ہوں, مجھے بھی آتا ہے. محمد سہیل صاحب ہے کراچی سے. جی بھائی. وعلیکم السلام. جی first of all congratulations to all of you for running such a successful program. شکریہ. And ذرا کا تو میں فالوور بھی ہوں from social media, but anyways my point is جو میں دیکھتا ہوں, I am a white collar person, اور میں جو دیکھتا ہوں وہ یہ دیکھتا ہوں کہ if my business concern is KPK, my چوکیدار from KPK is saying کہ there has been major change. ایک 13,000 کا تنخواہ لینے والا بندہ اتنا اپریشیٹ کرتا ہے عمران خان کو. from childhood I have been a donor of شوکت خان جو پہلے بنی, دوسری ہے وشا. جی میرے ہیلو. جی سہیل صاحب, بالکل آپ نے جو کہا ہے وہ یہی ہے کہ جناب آپ کے چوکیدار نے بتایا کہ خیبر پختونخوا میں خاصا چینج آ گیا ہے, خاصی تبدیلی, بڑی اچھی بات ہے اگر ایسا ہوا ہے, اور ظاہر ہے اگر ایسا ہوا ہے تو اگلی دفعہ الیکشنز میں آپ کی جماعت کو اور زیادہ ووٹ ملیں گے, PTI کو یعنی. فراز صاحب ہیں واکینٹ سے. جی فراز بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو سر آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے سر, بڑی نوازش. میں آپ کو پروگرام کو بہت لائک کرتا ہوں, اور ڈیوٹی کرنے کے بعد ابھی میں آپ کا پروگرام سن رہا ہوں, واکینٹ سے بات کر رہا ہوں. شکریہ. ابھی ایک کالر نے بات کی, اس پہ تھوڑا سا ایک بات ذہن میں آ گئی. جی
ये चौकीदार से रिलेटेड बात आई। अच्छा, तो मेरा ख्याल है मैं इस पे और कोई कमेंट नहीं करना चाह रहा, कि वैसे भी थोड़ा सा जो है वो कंट्रोवर्शियल हो जाएगा। जी बिल्कुल। तो दूसरा मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, जो मैं आपसे कमेंट लेना चाह रहा हूँ, एक तरफ तो हमें ये बताया जा रहा है कि बिलावल मैच्योर नहीं है, ठीक है, लेकिन अगर उसकी पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स देखें वो इमरान खान से भी ज्यादा मैच्योर लगती हैं, नवाज शरीफ से भी ज्यादा लगती हैं, खास तौर पे चौधरी निसार खान से तो बहुत ज्यादा मैच्योर लगनी है। अच्छा, पहली बात जी बिल्कुल आपकी, और हमें लगा भी, लेकिन आज उन्होंने एक स्टेटमेंट ऐसी कही कि हमें लगा कि अभी थोड़े मैच्योर हैं, वो बताएंगे ब्रेक के बाद आपको। और फिलहाल न्यूज़ अपडेट्स का टाइम हुआ है, उसके बाद वसतुल्लाह बताएंगे कि थोड़ी थोड़ी मैच्योरिटी अभी बाकी है उनमें। वेलकम बैक। आज कॉलिंग डे है। वक्फे से पहले वाहकैंड से फराज साहब ने राय दी थी कि इमरान खान, नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी का अगर मवाजना किया जाए तो बिलावल भुट्टो अब ज़्यादा मैच्योरिटी का मुजाहरा करने लगे हैं और उनके बयानात से झलकता है। यकीनन हर आदमी वक्त के साथ साथ कुछ सीखता है और ज़ाहिर है कि भुट्टो ख़ानदान का वारिस है तो हमारे मुकाबले में तेज़ी से सीखते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि बिलावल बहुत यंग है, वक्त उनके साथ है और उनके पास अल्हम्दुलिल्लाह बहुत वक्त है जिसमें अपने आप को वो मैच्योर कर सकते हैं। आज की अगर तकरीर देखी जाए जो उन्होंने डहरकी में की, अच्छा खासा जलसा था और उसमें ज़ाहिर है कि यूजुअल सस्पेक्ट इमरान खान और नवाज शरीफ पे वो बरसे, ज़ाहिर है उन्हें बरसना चाहिए तीसरी पार्टी के तौर पे। लेकिन एक चीज़ का जो उन्होंने तनकीद की वो मेरी समझ में नहीं आई। पिछले 8 साल से सिंध में पीपल्स पार्टी की मुसलसल हो गया और हर साल थर का मसला आ जाता है जिसमें बच्चों की अमवात होती हैं, कहत साली, खुश्क साली के मसाइल होते हैं। पीपल्स पार्टी की हुकूमत यकीन दहानियाँ कराती है और फिर अगले साल वो मसला पैदा हो जाता है। बिलावल भुट्टो ने आज थर के मसले के बारे में क्या कहा, आप भी सुनिए। आपने कभी थर के बारे में सोचा जहां कहत हैं? आपने खुद मुझसे वादा किया था, मगर आज तक आपने एक टका भी थर पर खर्च नहीं किया। ये नवाज शरीफ से कह रहे हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी। अच्छा, मज़े की बात यह कि पीपल्स पार्टी के तमाम लीडर्स तो कहते रहे कि थर में जो सूरत हाल है ये आज की नहीं, हमेशा से ही ऐसा होता आया है। मेल न्यूट्रिशन है वहाँ ज़ाहिर है जो ज़चगी के मसाइल हैं और उसकी वजह से ये अमवात होती रहती है और अब से नहीं हो रही, ये साल से हो रही हैं। अब अगर मैं थोड़ा डेविल्स एडवोकेट प्ले करूं तो हाँ बिल्कुल बहुत अजीब लगता है क्योंकि यही बात होती है। और कोई तो ये भी कहते हैं कि नहीं असल में तो कोई मसला है ही नहीं, आप मीडिया वाले ही और अपोजिशन वाले ही नवाज शरीफ से बड़ा करते हैं। हाँ नहीं मुझे पता है, मैं सिंध पीपल्स पार्टी के बारे में बात कर रहा हूँ ना कि कभी तो वो ये भी कहते हैं कि एस्ट्रेस तो कोई इशू ही नहीं है, आप ही लोग इसको ओवर प्ले कर रहे होते हैं, एग्जैजरेट कर रहे होते हैं। जहाँ तक वफाक से बात की है, नवाज शरीफ से बात की है, तो शायद इनका इशारा ये है कि क्योंकि डिजास्टर जोन है तो कोई इमरजेंसी रिलीफ वहाँ से आनी चाहिए। उस हद तक तो सही है। जहाँ तक फराज साहब थे, मेरा ख्याल फराज साहब की बातें हैं कि अगर आप नवाज शरीफ या PMLN के लीडर्स के बयानात और PTI के लीडर के बयानात से कंपेयर करें तो जी हाँ बिल्कुल ज़्यादा मैच्योर लगते हैं। लेकिन हैं बातें और लातों के भूत बातों से नहीं मरेंगे। और अगर हम सिर्फ सिंध की ही बात करें, थर सब कुछ मिलाकर तो बहुत भूत हैं। मोहम्मद आमिर कराची। जी आमिर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर मेरे 2 सवाल हैं और एक रिक्वेस्ट है। जी फरमाइए। सवाल 2 ये हैं कि एक तो कराची में ऑपरेशन 2 साल से ज्यादा अरसे से हो रहा है, उसके बावजूद आज जो लाशें गिरी हैं, जिस तरीके से टारगेट किलिंग हुई है जी, तो ये इसको आप किस तरीके से देखते हैं? इसको 1 बाय 1 कर लें क्यों? इसको इस तरीके से देखते हैं कि ज़ाहिर ये मैटर ऑफ कंसर्न है। मुहर्रम में भी कुछ वाक़यात हुए, अभी भी जो वाक़यात हो रहे हैं, ये ज़ाहिर है जो भी ज़ाहिर कराची ऑपरेशन के इंचार्ज हैं उनको ये चीज़ देखनी चाहिए
اس کے ساتھ ساتھ مطلب میں یہ بھی کہوں گا کہ آپ نے محرم کی بات کی تو ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے، اینڈ کریڈٹ پہ کریڈٹ از ڈیو، کہ عاشورہ کے موقع پہ اور محرم میں کچھ اس طرح کا واقعہ نہیں آیا جو ہم نے ماضی میں دیکھا ہے۔ چھوٹی پکچر میں تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ محرم میں اتنے لوگ مر گئے اور آج اتنے لوگ مر گئے، لیکن ایک ہوتی ہے بڑی پکچر۔ بڑی پکچر 2016 کی دیکھ لیں، 2015 کی دیکھ لیں، 14 کی دیکھ لیں، آپ کو فرق نظر آ جائے گا۔ ایک اور بات میں صرف اتنی کہنا چاہوں گا کہ بہت لوگوں نے آپریشن کے بارے میں سوال کیے ہیں اور سوال اٹھائے ہیں۔ دیکھیں، آپریشن ایک فائنل سلیوشن نہیں ہے، آپ اس کو بے شک 10 سال چلا دیں، فائنل سلیوشن ہے ایک افیکٹو، ویل ٹرینڈ، ویل فنڈڈ اور ڈی پولیٹیسائز پولیس فورس۔ یہ جب تک نہیں آئے گی آپ 1000 سال آپریشن چلا لیں، یو ول ناٹ پلگ دی۔ اسرار احمد صاحب ہیں لندن سے۔ جی اسرار صاحب۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا جی، میں بہت دنوں سے ٹرائی کر رہا ہوں لیکن مجھے نہیں مل رہا، لیکن آج میں آپ سے ایک تھوڑی سی بات کرنی تھی۔ سر یہ آج جو پچھلا دھرنا اور دھرنا جو چلا، اس میں یہ میڈیا نے کون سے کردار ادا کیا؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ میڈیا میں ابھی اسی بات پہ عمران خان سے کہہ رہے کہ بھائی عمران خان کہہ رہے کہ پیسے تم لوگوں نے چوری کیے اور قوم کا پیسہ لے کے گئے ہیں، لیکن اس کے اپنے بندے یعنی ایم این اے ان کے جب سرکاری ایسٹس کو بہت بے دردی سے توڑتے ہیں تو اور آپ کی میڈیا والے اس کو ہیرو بنا کے پیش کرتے ہیں کہ دیکھیے انہوں نے ہٹائے، یہ چیزیں ہٹائے، اس کو پھینکا ہے، اس کو یہاں سے پھینکا ہے، سڑک کے نیچے پھینکا ہے، تو کیا وہ اس سے پوچھ نہیں سکتے کہ بھئی آپ نواز شریف سے تو پیسے مانگتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ آپ نے ٹیکسوں کا پیسہ لیا ہے، لیکن آپ خود ٹیکسوں کے پیسے سے لی ہوئی چیزوں کو کیوں توڑتے ہیں؟ یہ قوم کا پیسہ نہیں ہے۔ آپ کی میڈیا کس طرف جا رہی ہے؟ کہاں؟ شکریہ جناب۔ شکریہ شاہ صاحب، ویلڈ پوائنٹ ہے، آپ کی آبزرویشن ہے، اس کا احترام کرتے ہیں، ظاہر ہے، اور اپوزیشن جب ہوتا ہے اس طرح تو مطلب گورنمنٹ اور اپوزیشن کے پاناما لیکس کا ایشو ہے۔ ٹیکس کی بات کی، میڈیا کی بات کی، یار 60 کروڑ کے حکومتی ایڈ پاکستان کے عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے میڈیا کی طرف آئے ہیں۔ ہمیں تو سوگ یہ ہے کہ یار دھرنا نہیں چلا کیونکہ تم لمبے نوٹ آنے تھے، اپنی تنخواہ کے پیچھے پڑ گئے ہو۔ میں روزگار پہ لات نہیں مارنے دوں گا۔ رفیق صاحب ہیں راولپنڈی سے۔ جی رفیق صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ تینوں کو السلام علیکم۔ گزارش یہ ہے کہ پہلا ایسا میرا سوال کا یہ ہے کہ کیا یہ جمہوریت جو ہے پاکستان کے لیے مطلب ہے کہ فائدہ مند ہے؟ جس ملک میں لوگ انگوٹھا لگانا نہیں جانتے کہ میں انگوٹھا کہاں لگاؤں۔ دوسرا سوال سرکار، دوسرا سوال مطلب یہی مطلب ہے کہ دوسرا سوال مطلب یہ ہے کہ آج تک کسی مطلب جمہوری حکومت نے اس ملک کی کوئی خدمت کی ہے؟ بہت شکریہ۔ ہاں جی، کیا جمہوریت فائدہ مند ہے؟ سوال یہ ہے کہ میں آپ سے پوچھوں کیا ڈکٹیٹرشپ فائدہ مند ہے؟ کیا ایوب خان کی حکومت یا ضیاء الحق کی حکومت یا مشرف کی حکومت فائدہ مند تھی؟ یہ لیبارٹری ہے، یہاں تجربے ہو رہے ہیں، چاہے جمہوری حکومت آ رہی ہے یا آمرانہ حکومت آ رہی ہے، لیبارٹری بنایا ہوا ہے، سب نے مل کے آئین اور قانون کی حکمرانی جو ہے وہ اصل میں توجہ کا مرکز ہونی چاہیے، اور اسی سے کوئی سسٹم بن سکتا ہے۔ ہمیں اسی ڈیبیٹ میں الجھا کے رکھا ہوا ہے جس کے آپ بھی اسیر ہو گئے ہیں، جمہوریت اور ڈکٹیٹرشپ 70 سال سے اور اگلے 70 سال تک۔ چلیں بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کی کالز کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ویلکم بیک۔ رومیل خان ہیں لورا لائی سے۔ جی رومیل صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر میرا سوال وسط اللہ خان سے ہے۔ جی وسط صاحب۔ سر میرا یہ سوال ہے سر، میں نے آپ سے کچھ دن پہلے سوال کیا تھا، آپ کی خاموشی نہیں مجھے اپنا جواب مل گیا، اور میں آج آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں سر۔ جی جی سر آپ دیکھیں، پورے میں پشتون علاقے سے ہوں، کیا آپ یعنی پورے پاکستان سے ہمارے محب وطنی پہ شک کیا جا رہا ہے؟ ہم اپنے آپ کو کیسے ریپریزنٹ کر لیں؟ شک کیا جا رہا ہے سر ایک منٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ بیسیکلی اچک زئی صاحب کی سٹیٹمنٹ کی طرف اور اس کی جو ریپرکشنز ہیں۔ ارے بھائی یہ جو ہے یہ کاروبار ہر صوبے میں ہوتا ہے، اور پاکستان میں جو ہیں غدار ہر صوبے میں پائے جاتے ہیں، اور ان کے جو ڈیزگنیشن ہیں وہ ہر
دور کے ساتھ ہر سچویشن کے ساتھ چینج ہوتے رہتے ہیں. اٹس لائک اے تھیٹر. اسٹیج پہ جیسے کردار بدلتے رہتے ہیں ویسے غداروں کا کردار آج میرے سر پہ ٹوپی ہے, کل ان کے سر پہ, کل اس پہ. اس سے پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. سیریس نہ لو میری جان, سیریس نہ لو. ہاں سب کے ساتھ ہوتا ہے. سبھی محب وطن ہیں اور سبھی غدار ہیں. سردار علی صاحب ہیں سبی سے. جی سردار صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. بالکل خیریت. میرا کوشچن یہ ہے کہ یہ جو نواز شریف صاحب ہے, عمران خان, پی ایم ایل اے, پی ٹی آئی, ان لوگوں نے آج تک طالبان, لشکر جنگی, اہل سنت والجماعت کسی کا نام لے کر مذمت کیوں نہیں کیا؟ جسٹ دہشت گردی کیوں یوز کرتے ہیں یہ لوگ؟ اچھا ایک بات میں آپ کو بتا دوں, اینڈ اگین کسی کی میں سائڈ نہیں لے رہا, عمران خان نے لشکر جنگی کا نام لے کر کنڈیم کیا ہے اور حکومت نے اور یہ ہزارہ بلاسٹ کے ٹائم تھا, کالعدم ڈکلیئر کیا ہے. اور لشکر جنگی کی پوری جو ہے ان کی لیڈرشپ جو ہے, لشکر جنگی کی لیڈرشپ کافی ایلیمنیٹ ہوئی ہے. جہاں تک اہل سنت والجماعت کی بات ہے تو اس پر ابھی ہم نے بات کیا کہ کالعدم ہے, لیکن ظاہر ہے کہ پرمیشن بھی ہے کہ آپ اپنے جلسے جلوس کرتے رہیں. قمر دمام صاحب. جی قمر دمام سے. جی قمر صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر ہمارا آپ دنوں کو پروگرام بہت پسند کرتا ہے, بہت شکریہ, اور آپ لوگوں کا بہت اچھا پروگرام ہے. مگر ہمارا ایک شکوہ ہے آپ لوگوں سے, زرار صاحب کو آپ لوگ ٹائم نہیں دے رہا ہے. یہ بالکل یار صحیح بول رہے ہیں, یہ صحیح بول رہے ہیں. اور میں نے ان کو پیسے نہیں دیے یہ کام کرنے کے لیے. آپ پلیز کہہ دیں, میں نے آپ کو میسج نہیں کیا, میں آپ کو جانتا بھی نہیں. یہ ہے کہ آپ لوگ مجھے بہت پسند اس لیے کہ آپ لوگ لفافے کا صحافی نہیں ہے. لفافے کے صحافی نہیں سر. آج کل الیکٹرانک ٹرانسفر پہ کام ہوتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے, آپ دمام میں بیٹھے ہوئے ہیں. شوکت صاحب ہے مری سے. ادارہ جو ہے صحیح بول رہے ہیں یار آپ لوگ. شوکت صاحب مری سے. شوکت صاحب وعلیکم السلام. وعلیکم السلام میرے بھائی. بولیے. جی شوکت صاحب. وعلیکم السلام, فرمائیے. جی مبشر زیدی صاحب, زرار کھوڑو صاحب اور وسط اللہ خان صاحب, بہت سلام ہو آپ کو. وعلیکم السلام صاحب. وسط اللہ خان صاحب کو میں اس وقت سنتا ہوں جب یہ باہر ایک ریڈیو پہ کام کرتے تھے. میرا سوال یہ سر جی کہ سعودی عرب میں تقریباً 300 بسیں چل رہی ہیں ایک پاکستانی آدمی کی. اوکے, ذرا وہ معلومات کریں ابو سراد کے نام سے. ٹھیک ہے جی. ایک بس کی قیمت 1.5. وقت کی کمی کے سبب جو ہے ہمیں یہیں وائنڈ اپ کرنا پڑا. 300 بسیں کسی کی سعودی عرب میں چل رہی ہیں, اس کا نام انویسٹ کرتا ہوں جرنلزم جا کر کے, لیکن اب ظاہر ہے بہت سے پاکستانیوں کے وہاں بزنسز ہیں. اب وہ یہ ہے کہ شو کٹنے والا ہے, شو کٹنے والا ہے. آپ انویسٹیگیٹو کریں اور خدا حافظ. آپ انویسٹیگیٹو کریں. ہمارے سے السلام علیکم. اب ہم ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویک منڈے کو.